अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। सितारों की रोशनी में आपका 14 जनवरी से 15 फरवरी 2025 तक का वक़्त गोल्डन वक़्त होगा। आपके सितारे आपकी ज़िंदगी के हवाले से क्या कहते हैं? अगर आप अपने कैरियर, मुलाजमत, मोहब्बत, सेहत, पैसे से मुतल्लिक जानना चाहते हैं तो मोहतरम बहनों व भाइयों, ये ज़रूर याद रखिएगा। मौला करीम आज हम सब के कबीरा व सगीरा गुनाहों को बख्श दे, आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिखकर कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो, आमीन। तो अब हम चलते हैं वीडियो के असल मौजू की तरफ। 14 जनवरी से 15 फरवरी 2025 तक का वक़्त कैसा रहेगा? सबसे पहला हमारा बुर्ज है बुर्ज हमल यानी एरीज। बुर्ज हमल, क्या आपको लगता है कि आपका हौसला और ताकत कभी नहीं टूटती? 14 जनवरी को सूरज अपना घर बदल रहा है। बुर्ज हमल वालों, आप लोगों के लिए वक्त बहुत अच्छा है। माजी की मेहनत का फल मिलेगा, आपका कारोबार चमकेगा। तालिब इल्मों के लिए मुकाबला के इम्तिहान का वक्त अच्छा है। नौकरी के लिए अप्लाई किया हुआ है तो अभी नौकरी मिल जाएगी। नौकरी करने वालों को नए टारगेट और नए चैलेंजेस मिलेंगे। कारोबार करने वालों को माली फायदे मिलेंगे। नया कारोबार करने वाले के लिए भी ये वक्त अच्छा है। अगर आप प्रॉपर्टी, जमीन, प्लाट खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए वक्त अच्छा है। 14 जनवरी से फरवरी के दरमियान तक वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है। मोहब्बत करने वालों को तहम्मुल और सब्र से काम लेना होगा। आपकी जिंदगी के मसाइल खत्म होंगे। जिंदगी का अच्छा वक्त शुरू हो रहा है। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सोर यानी टोरस। बुर्ज सोर वाले लोग हमेशा साबित कदम रहते हैं, लेकिन कभी कभी रुकावट आ जाती है। लेकिन अब आपकी किस्मत बदलने वाली है। एक खास राज जो आपके अंदर रहे वो आपके लिए कामयाबी के दरवाजे खोल सकता है। 14 जनवरी को सूरज की पोजीशन बदलने से बुर्ज सूर वाला ये वक्त आपके लिए खुशखबरी ला रहा है। अगर कारोबार कर रहे हैं, नौकरी की तलाश है, तरक्की करना चाहते हैं तो आगे बढ़ने के लिए नए मौके मिल रहे हैं। बैरून मुल्क पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप और बैरून मुल्क का सफर, कारोबार के लिए तो बहुत फायदा होगा क्योंकि सूरज अपना घर बदलेगा 14 फरवरी को। तो इन लोगों के लिए वक्त बहुत अच्छा है। जो लोग स्टॉक मार्केट में काम करते हैं या इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इन लोगों को मेहनत और लगन से काम करने की वजह से शोहरत और फायदा मिलेगा। पैसों के मामलात बेहतर होंगे। जिंदगी में तवाज़न आ जाएगा। हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज जोजा यानी जमनाए। आप लोगों की जिंदगी कभी डल नहीं होती। आप अपने अंदर की ताकत को समझें। सूरज अपना घर तब्दील कर रहा है 14 जनवरी को। तो एक चीज के बारे में मुहतात रहना है, कामयाबी, मोहब्बत और सुकून। वो तमाम लोग जिनकी सेहत खराब है इन्हें एहतियात करना होगा, खासतौर पर हामला खवातीन। ब्लड प्रेशर वाले लोग, इन्हें अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। वो तमाम लोग जो लॉटरी वगैरह में पैसा लगाते हैं इनको फायदा होगा। लॉटरी या प्राइज फंड निकल सकता है। आपका रुझान एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी की तरफ बढ़ेगा। जो लोग तहकीक वाला काम करते हैं उनके लिए ये ज़्यादा अच्छा वक्त है। अगर आप शादीशुदा हैं तो अपने पार्टनर के साथ तल्लुकात अच्छे रखें क्योंकि आपका अपने शरीक हज़ात के साथ इख्तिलाफ हो सकता है। कैरियर में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। इस दौरान सेहत का ज़्यादा ख्याल रखें। बाकी मामला सब अच्छे हैं। बुर्ज सरतान यानी कैंसर। आप लोग हमेशा अपने दिल की बात सुनकर फैसला करते हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 14 जनवरी को सूरज अपने घर को तब्दील करेगा तो आपके घर में भी तब्दीली लाएगा। रिश्तों में कामयाबी का वक्त है। आप में मुस्बत तब्दीलियां आएंगी। अपने शरीक हयात के लिए काम में आपका मामला अच्छा होगा। ख्वाह वो कारोबार हो, नौकरी हो, इज्जत, शोहरत और पैसा मिलेगा। शराकती कारोबार के मौके हैं। जो लोग मोहब्बत के रिश्ते को शादी में बदलना चाहते हैं उनके लिए वक्त अच्छा है। गैर जरूरी अखराजात में इजाफा होगा लेकिन बचत करना होगी। आपकी कुव्वत मदाफत अच्छी होगी। बीमारी से छुटकारा मिलेगा। जिम ज्वाइन करें या योगा वगैरह करें। मैदे के हवाले से अगर कोई मसाइल हैं तो वो भी सही होंगे। बस गुस्सा को कंट्रोल रखें। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज असद यानी लियो। ये लोग बहुत अच्छे लीडर हैं क्योंकि सूरज 14 जनवरी को अपना घर बदल रहा है तो आपके माली मामलात अच्छे रहेंगे। अगर आप कोई कारोबार या जॉब करने का सोच रहे हैं तो अब वक्त आ गया है नए काम शुरू करने का। आपको मुखालफत का सामना था जॉब या कारोबार में, अब ऐसे हालात बन जाएंगे कि आप अपने मुखालफों पर हावी हो जाएंगे। शादीशुदा अफराद को अपने पार्टनर के साथ मामलात को बेहतर बनाकर रखना चाहिए क्योंकि आप लोगों में कोई झगड़ा हो सकता है। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सिमला यानी विरगो। आप लोग हमेशा साबित कदम रहते हैं और अपने अमाल और कोशिश से खुद को साबित करते हैं। कुछ चीजें आपके रास्ते में रुकावट डाल रही हैं। सूरज 14 जनवरी को जद्दी में आ जाएगा तो आपको कुछ परेशानी हो सकती है। आपके अखराजात बढ़ जाएंगे। शादी की तकरीब, बच्चों और दीगर ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए इजाफी अखराजात होंगे। आपका रूहानियत यानी मजहबी तरफ रुझान ज्यादा हो जाएगा। अगर आप वज़ाइफ कर रहे हैं, जिक्र अज़कार कर रहे हैं मकसद में कामयाबी के लिए
تو آپ کو یقیناً کامیابی ملے گی۔ حاملہ خواتین کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے اور ڈاکٹر کو چیک اپ کروانا چاہیے۔ باقاعدگی سے جو لوگ محبت کے رشتے میں ہیں وہ درگزر کریں، اپنے رشتوں کو بہتر بنا کے رکھیں۔ یہ وقت غیر متوقع مالی فائدے کا وقت ہے، اچانک سے کوئی بڑی رقم یا بہن بھائیوں کی طرف سے مالی امداد مل سکتی ہے۔ ہمارا اگلا برج ہے برج میزان یعنی لیبرا۔ آج ہم بات کریں گے اس ویڈیو میں ایسے دور کی جو آپ کے لیے کامیابی اور مالی فائدوں کی بھرمار لا رہا ہے۔ اگر آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کی ہے تو اس محنت کا رزلٹ فائدہ کے ساتھ ملنے والا ہے۔ کیریئر، مالی معاملات، محبت سب میں مثبت تبدیلی آئے گی۔ 14 جنوری کو سورج کی تبدیلی سے کامیابی کے دروازے آپ پر کھل جائیں گے۔ اگر آپ نے جاب یا کاروبار میں محنت کی ہے تو آپ کو انعام مل سکے گا۔ پراپرٹی کو سیل کرنے سے اچھا فائدہ ہوگا۔ مرد ہو یا خواتین، آپ کو نارینہ اولاد ملنے کی خوشخبری مل سکتی ہے۔ اپنے والدین سے ملنے کا موقع مل سکے گا۔ کوئی نئی پراپرٹی، زمین، پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں تو اچھا وقت ہے۔ ایسی کوئی بھی لگژری چیزیں خریدنے سے زندگی میں سکون آ جائے۔ آپ کی آمدن بڑھے گی، اخراجات کنٹرول میں رہیں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے اپنے شریک سفر کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، قربت بڑھے گی، لیکن اپنی والدہ کی صحت کا خیال رکھیں، والدہ کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے۔ ہمارا اگلا برج ہے برج عقرب یعنی اسکارپیو۔ برج عقرب اپنے ارد گرد کے بارے میں جستجو رکھتے ہیں۔ آج ہم اس ویڈیو میں وہ نکتے بتائیں گے جس سے آپ کی زندگی میں نیا دروازہ کھلنے والا ہے، کیونکہ 14 جنوری کو سورج برج جدی میں جائے گا اور وہاں ایک ماہ قیام کرے گا۔ سورج کی تبدیلی طاقتور مواقع لا رہا ہے۔ اس وقت میں بہن بھائیوں کے ساتھ تعلق اچھا ہوگا، چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلق میں فائدہ ہوتا ہے، سفر میں بھی فائدہ ہوگا۔ دوسرے شہر یا بیرون ملک سفر ہے تو بھی فائدہ ہے۔ آپ کی محنت آپ کو وہ رزلٹ دے گی جس کا آپ کو طویل عرصے سے انتظار تھا۔ اس وقت آپ کے کیریئر میں ترقی، مالی فائدے، کاروبار میں نفع ہوگا، بہت زیادہ مالی فائدہ ہوگا جو آپ کی صحت پر اچھا اثر ڈالے گا۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کا اپنے شریک سفر کے ساتھ تعلق بہت اچھا ہوگا، لیکن آپ کے مخالف اور دشمنوں کی نظر آپ پر ہوگی۔ قانونی معاملات، لڑائی جھگڑے، بحث مباحثہ، تھانہ کچہری سے بچیں، یہ احتیاط ہے۔ باقی سارا وقت آپ کے لیے اچھا اور خوشحالی کا وقت ہوگا۔ ہمارا اگلا برج ہے برج قوس یعنی سیجیٹیریس۔ آپ ہمیشہ سفر میں رہتے ہیں، جستجو کی تلاش میں ہیں۔ برج قوس والو، ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کو اب فائدے کب اور کہاں سے ملیں گے۔ جیسا کہ 14 فروری کو سورج اپنا گھر تبدیل کر رہا ہے اور سورج کا یہ گھر تبدیل کرنا آپ لوگوں کے لیے اچھا موقع ہے۔ خواب پورے کرنے کا، بیرون ملک جا کر جاب یا نوکری کرنا چاہتے ہیں تو وقت اچھا ہے۔ آپ کا کام، کیریئر اور کاروبار اچھا رہے گا، منافع زیادہ ملے گا۔ 14 فروری کے بعد مالی معاملات اچھے ہوں گے، آپ کے گھر کا ماحول اچھا ہوگا، بے روزگاروں کو روزگار ملے گا۔ اس دوران آپ کے اخراجات غیر ضروری ہوں گے، بڑھتے ہوئے اخراجات کی وجہ سے آپ کو غصہ آئے گا، پرانی بیماریاں ختم ہوں گی اور صحت بہتر ہوگی۔ ہمارا اگلا برج ہے برج جدی یعنی کیپریکون۔ برج جدی والے محنتی لوگ ہیں اور محنت سے کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اگر لمبے عرصے سے محنت کر رہے ہیں اور صحیح فیصلہ کرتے ہیں تو بڑے فائدے حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ سورج 14 فروری سے آپ کے اپنے گھر میں آ رہا ہے، تو سورج کی تبدیلیوں سے آپ کی زندگی میں خوشیاں اور کامیابیاں آئیں گی۔ اگر اس دوران آپ محنت کریں گے یا انویسٹمنٹ کریں گے تو فائدہ ہوگا۔ سورج کے اپنے بروج میں داخل ہونے کے بعد آپ کو نئی کامیابیاں ملنے والی ہیں، آپ کی شخصیت میں تبدیلی آئے گی، آپ کا لب و لہجہ بدل جائے گا۔ اگر آپ تحقیق کریں گے کسی بھی حوالے سے تو بھی یہ وقت اچھا ہے، آپ کے لیے نئی چیزیں خریدنے اور اپنی ذات پر توجہ دینے کا وقت ہے۔ دوسرے لوگ آپ کو پسند کریں گے اور لوگوں کی توجہ بھی ملے گی۔ اس وقت میں آپ کو غصے سے بچنا ہے، صبر سے کام لینا ہے، کیونکہ ترقی کے ساتھ ساتھ منفی اثرات بھی بہت زیادہ نظر آ رہے ہیں۔ غرور، غصہ اور تکبر سے تعلق خراب ہو سکتا ہے۔ آپ کا اپنے کیریئر کو مضبوط کرنے کا اچھا وقت ہے۔ ترقی کے ساتھ نئے چیلنجز بھی آئیں گے، آپ نے لاپرواہی نہیں کرنی۔ 14 جنوری سے درمیان فروری تک سفر کے دوران احتیاط کریں، گھر سے نکلنے سے پہلے صدقہ ضرور دیں۔ ہمارا اگلا برج ہے برج دلو یعنی ایکویرس۔ ہمیشہ خوابوں کی تکمیل کو پورا کرنے کے لیے برج دلو والوں کو کوشاں رہتے ہیں کچھ ایسے راز جو آپ کی زندگی میں کامیابی کی کنجی ہے۔ سورج کا 14 جنوری کو گھر تبدیل کرنا، غیر متوقع فائدہ ملیں گے، کیریئر اچھا ہوگا، سفر بڑھے گا، اخراجات بڑھیں گے، لیکن فائدہ یہ ہے کہ بیرون ملک جانے کے مواقع زیادہ ہیں۔ خاص مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ذکر و اذکار کی وجہ سے کامیابی حاصل ہوگی۔ اگر کہیں کوئی رکاوٹ تھی تو وہ دور ہو جائے گی۔ اپنے پارٹنرز کے ساتھ تعلق بہتر رکھیں، لڑائی جھگڑے کے مواقع بہت زیادہ ہیں۔ 14 جنوری سے درمیان فروری تک کوئی بڑی انویسٹمنٹ نہ کریں۔ اگر کوئی ذکر و اذکار یا وظیفہ کرنا چاہتے ہیں کسی خاص مقصد کے لیے تو یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اپنے رشتوں کے ساتھ زیادہ قربت ہوگی، نئے رشتے کے اندر گہرائی بہت زیادہ ہوگی۔ آپ کو خواب آئیں گے جن سے حالات کے بارے میں اشارہ ملے گا، ان اشاروں کو سمجھتے ہوئے آگے بڑھیں، کیونکہ یہ خواب آپ کو کہیں نہ کہیں مدد کریں گے۔ ہمارا
اگلا اور آخری برج ہے برج ہوت یعنی پائسس۔ برج ہوت والے آپ لوگ ہمیشہ جذباتی رہتے ہیں، آپ کی خاص طاقت آپ کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ 14 جنوری کو سورج کی تبدیلیاں اچھے رہنے والی ہیں اور اس سے آپ کو بڑے فائدے ملیں گے۔ آپ کی پلاننگ کامیاب رہے گی، خواہ نوکری کے لیے ہو، بزنس کے لیے ہو یا سفر کے لیے ہو، سب پلاننگ شاندار رہے گی۔ بزنس میں آپ کا مقابلہ رہے گا اور آپ کا بزنس زیادہ ترقی کرے گا۔ لیڈرشپ کی خصوصیات زیادہ ہوگی اور مالی فوائد زیادہ ہوں گے اور پیسہ کی بچت ہوگی۔ کاروبار بڑھانا چاہیں تو وقت اچھا ہے، دوست قریبی لوگ آپ کی مدد کریں گے۔ محبت کو شادی میں بدلنا چاہتے ہیں تو شروعات کر سکتے ہیں۔ شادی شدہ افراد کی انڈرسٹینڈنگ اچھی ہوگی، صحت اچھی ہوگی، پرانی بیماریوں سے نجات ملے گی، مالی معاملات بہتر ہوں گے، تعلق خوبصورت ہوں گے، کیریئر بہتر ہوگا، قائدانہ صلاحیات جاگیں گی۔ یہ وقت آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین آپ سے گزارش ہے ویڈیو اچھی لگے تو میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کر کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔